زبان کے نامور شاعر یوسف حسن صاحب ایک بار پھر ہمارے ساتھ ہیں آج. یوسف بھائی آج کون سا کلام ہے؟ سر آج اصلاحی کوئی کلام ہے. اللہ کرے جی. اصلاحی کلاموں میں سے ایک کلام یہ ہے، یہ دیسو کو می آشیس یا اللہ ترسے چامین چلا. واہ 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 واہ. می دیسو کو می آشیس یا اللہ ترسے چامین چلا نالا من فی سو یری سی نس کسے چامین چلا. نالا من فی سو یری سی نس کسے چامین چلا. دیکھ لیں یوں یا اللہ سسرین گوس پر چوک فور گوس پی ان ایمیون لسا. یا اللہ سسرین گوس پر چوک فور گوس پی ان ایمیون لسا یون لسس مد یا اللہ سس پور بی سے چامین چلا. یا اللہ سسرین گوس پر چوک فور گوس پی ان ایمیون لسا یون لسس مد یا اللہ سس پور بی سے چامین چلا. دیکھ لیں یوں یا اللہ تون سے یا اللہ من می شیز دیوں چایریس نیم پول اچھت تھوں سے یار نامین میں شیر جون چایریس نیم پول اچھت من کھنی سی یاری بلان پہ کھر جسے چامین چلا. تھوں سے یار نامین میں شیر جون کس کے نام کیا ہے شیر کس کے نام کیا تھوں سے یار نامین میں شیر جون چایریس نیم پول اچھت من کھنی سی یاری بلان پہ کھر جسے چامین چلا. تھوپ پولا ستون ستون شکر جس تھوفو گامالا مرس. تھوپولا ستون ستون شکر دس تھوفو گامالا مرس الدن فو گاما خسمانی لاپنگ سسے جامن سرا. دوبارہ قسم بھی دوبارہ قسم. تھوپولا ستون ستون شکر دس تھوفو گامالا مرس الدن فو گاما خسمانی لاپنگ سسے جامن سرا. یس جی. مرحبا مرحبا جی. زبردست جو خرچہ گزر پہ پھلو چک گزر پہ یار پبلک سکول گزر پہ چپ چپ پا ہے چپ پو دن. اچھا جو ہاں نہیں جو دھیان ہے ہاں دل دنگ بو دو چک گزر کسل بھی جون نا یولنگ نو کر پین سن ریاق سن ارتیاں درتیاں وے. جون نا یولنگ نو کر پین سن ریاق سن ارتیاں درتیاں وے چھوٹھی میں کامو منٹھے کھا چاخسن ارتیان درتیان وے. دن یو پانچو سے دخ سے یوت پاچوس زحمی کا شاخ سے یوت پاچوس. پانچو سے دخ سے یوت پاچوس زحمی کا شاخ سے یوت پاچوس یوں یہ عیب کن تندلا چاخسن ارتیان درتیان وے. دیکھنا جو لاغ پاچک پو ایز در پنگ لاغ پاچک پو دیز در پنگ لاغ پاچک پو ایز در پنگ لاغ پاچک پو دیزر پنگ ترلک خلک نیس پے کاس پاکستان ارتیان درتیان بے. خوش رہے سنبے خوش رہے خوش رہے.